नहमदुहु व नसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, SKB रूहानी प्रोग्राम में मैं हूं आपका होस्ट राना ज़फ़र हुसैन। नाज़रीन, इस वीडियो में हम आपको सूरा कौसर का वजीफ़ा हाजत बताएंगे। नाज़रीन, इस मुख्तसर मगर जामिया वजीफ़ा की बरकत से आप हर किस्म के दुनियावी और रूहानी मसाइल से निजात अल्लाह की रहमत से हासिल भी कर पाएंगे। नाज़रीन, सूरा कौसर का वजीफा हर किस्म की दुनियावी हाजत के लिए बिजली की कड़क की तरह काम करता है। इसी निस्बत को मद्देनजर रखते हुए आज की वीडियो का मौजू सुखन सूरा कौसर का वजीफा है। इसलिए तमाम तर सुनने वालों से दिली तौर पर इल्तमास की जाती है कि इस वीडियो को शुरू से आखिर तक मुकम्मल तवज्जो के साथ समाअत फरमाइएगा, क्योंकि इस वजीफा में हम आपको सूरा कौसर के वजीफा की जामिया तरतीब बताएंगे, जिस पर अमल करने से हर जायज हाजत का हसूल अल्लाह की रहमत से जल्द मुमकिन होगा। वीडियो का बाकायदा आगाज नाज़रीन रब्बे जलील के बाबरकत नाम से करते हैं, जो बड़ा मेहरबान और हर मुश्किल के बाद आसानी अता फरमाने वाला है। नाज़रीन, सूरा कौसर का वजीफा इल्म रूहानियत में बड़ा मुतबरिक मकाम रखता है। इस वजीफा की दुनियावी और रूहानी हैसियत हर मेयार फिक्र के एतबार से बड़ा अफजल मकाम रखती है। इसी मुफरद हैसियत को मद्देनजर रखते हुए आज की वीडियो में हम आपको सूरा कौसर के चीदा चीदा फजाइल बताएंगे, ताकि आप अल्लाह के पाक कलाम की बरकत से अपनी जिंदगी में छाए हुए मसाइल से अल्लाह के नूर की बदौलत निजात हासिल कर सकें। नाज़रीन, सूरा कौसर का वजीफा आप हर जायज हाजत, दुश्मन से छुटकारा, बच्चों और घर की रूहानी हिफाजत, औलाद की बंदिश और रुकावट, जल्द हमल और अठराह जैसे मर्ज से निजात हासिल करने के लिए कर सकते हैं। इन तमाम तर फजाइल में से नाज़रीन हम सबसे पहले आपको दुश्मन से छुटकारा पाने का वजीफा सूरा कौसर का हवाला बताएंगे, इसलिए नहायत तवज्जो की भरपूर गुजारिश की जाती है। नाज़रीन, अगर आप किसी फर्द की तरफ से दुनियावी, ज़ाहरी और शैतानी दुश्मनी का सामना करते हैं तो सूरा कौसर का वजीफा इसके लिए बेहद मुजरब अमल तसव्वुर किया जाता है। इस अमल की बरकत से बड़ा दुश्मन भी आपके सामने घुटने टेकने पर मजबूर हो जाएगा। इस अमल के लिए नाज़रीन आपने हर नमाज इशा के बाद 313 बार सूरा कौसर की तिलावत अव्वलो आखिर 11-11 मरतबा दुरूद शरीफ के साथ करनी है। कोशिश रहे दौरान वजीफा आपका गुमान और यकसुई कायम रहे। और अगर नाज़रीन आपको दुश्मन की तरफ से शैतानी वार, सिफली इलम और बुरे तवीज़ात का सामना हो तो आपने सूरा कौसर का वजीफा मुकम्मल करके पानी पर दम कर लेना है, और यह पानी घर के चारों कोनों पर थोड़ा थोड़ा करके लगा देना है। सिलसिला के बुजुर्ग इस अमल के बारे में फरमाते हैं कि 21 रोज के इस कुरानी अमल से आप सख्त से सख्त जादू, सहर व असेब से भी निजात पाएंगे। और अगर आपका कम उम्र बच्चा रोता रहता है या बार बार नजर लगती रहती है तो इसके लिए आपने सूरा कौसर की तिलावत 33 बार करनी है और पानी पर दम करके बच्चे को देना है। इंशाल्लाह इस कुरानी अमल से बच्चे की नजर बद जड़ से खत्म हो जाएगी। नाज़रीन, अगर किसी फर्द पर दुश्मन की तरफ से सख्त जादू की अलामात हो तो इसके लिए सूरा कौसर का वजीफा बेहद मुजरब अमल है। इस अमल के लिए मोहतरम नाज़रीन आपने अव्वलो आखिर 5-5 मरतबा दुरूद शरीफ के साथ 111 मरतबा सूरा कौसर की तिलावत करके पानी पर दम करके साइल को देना है। 21 से 40 रोज का यह अमल आपको सख्त से सख्त जादू से भी निजात देगा। नाज़रीन, सूरा कौसर के हकीकी पस मंजर में जब आप इन्ना शानिया का हो अलबतर तलावत करते हैं, यानी बेशक आपका दुश्मन ही बेनामो निशान है, तो इस चीज का रूहानी फैज हर तरह के दुनियावी और शैतानी दुश्मन से निजात का बाइस साबित होता है। इंशाल्लाह अगर आप भी इस तरतीब पर अमल करेंगे तो आपका दुश्मन भी बेनामो निशान ही रहेगा। इस वजीफा की कामयाबी का इंसार नाज़रीन महज आपकी यकसुई पर है। अगर आप दौरान वजीफा दुश्मन को अपने गुमान में रखते हैं और वजीफा दिल से करते हैं, तभी उस फर्द पर इन्ना शानिया का हुवल अबतर का फैज उस फर्द पर जल्द वारद होगा। वीडियो का यह हिस्सा नाज़रीन सूरा कौसर का वजीफा फॉर दुश्मन से निजात के लिए है। उम्मीद है ये आसान कुरानी वज़ाइफ आपकी जिंदगी में उम्मीद की एक नई शम्मा जरूर रोशन करेंगे। नाज़रीन, हम वीडियो के दूसरे हिस्से की जाने बढ़ते हैं, जहां हम आपको सूरा कौसर का वजीफा फॉर औलाद के रिलेटेड
ایسے قرآنی وظائف بتائیں گے جن کی برکت سے حصول اولاد کے معاملے میں اللہ کی طرف سے آسانی رہے گی۔ ناظرین، سورہ کوثر کا وظیفہ حصول اولاد کے لیے بجلی کی کڑک کی طرح کام کرتا ہے، کیونکہ سورہ کوثر کا حقیقی پس منظر حدیث و تفسیر میں کچھ اس طرح سے بیان ہے کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرزند آخر حضرت ابراہیم علیہ السلام دنیا سے ظاہری پردہ فرماتے ہیں تو کفار مکہ نے سرکار دو عالم کو نعوذ باللہ بے اولاد اور بے نام و نشان کہنا شروع کر دیا تھا۔ تب اللہ کی ذات کریمی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر سورہ کوثر کو نازل فرمایا۔ اسی نسبت سے سلسلہ کے بزرگ اور صاحب علم افراد فرماتے ہیں، اگر آپ کو اولاد کی بندش کا سامنا ہو یا حمل کی بندش کا سامنا ہو تو سورہ کوثر کا وظیفہ اس کے لیے مکمل دوا بھی ہے، شفا بھی ہے اور دوا بھی ہے۔ ناظرین، اب ہم آپ کو سورہ کوثر کا وظیفہ فار اولاد کے ریلیٹڈ چیدہ معلومات فراہم کرتے ہیں، اس لیے نہایت توجہ کی بھرپور گزارش کی جاتی ہے۔ ناظرین، سورہ کوثر کا وظیفہ فار اولاد کے لیے آپ نے سب سے پہلے 2 رکعت صلاۃ الحاجت نفل ادا کرنے کے بعد حسب تفیق صدقہ بھی لازمی ادا کرنا ہے۔ صدقہ ناظرین کوشش کریے گا کہ ضرورت مند افراد کو ہی دیا جائے۔ اس کے بعد آپ نے ہر نماز فجر سے لے کے چاش تک کے وقت میں اول و آخر حسب محبت درود شریف کے ساتھ 111 مرتبہ سورہ کوثر کی تلاوت کر کے 3 گھونٹ پانی پر دم کرنا ہے، اور یہ دم کیا ہوا پانی آپ نے 21 سے 40 روز تک خود بھی استعمال کرنا ہے اور شریک ہمسفر کو بھی لازمی دینا ہے۔ انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے سخت اولاد کی بندش بھی صدقہ محمد و آل محمد ختم ہو جائے گی، اور اسی وظیفہ کامل کی برکت سے جلد حمل میں آسانی بھی رہے گی اور 18 جیسے موذی مرض سے نجات بھی ملے گی۔ ناظرین، سورہ کوثر کا وظیفہ ہر دنیاوی معیار فکر کے اعتبار سے اور ہر روحانی معیار فکر کے اعتبار سے عظیم روحانی طاقت کا حامل ہے۔ آپ اس وظیفہ کامل سے اپنی زندگی کے نشیب و فراز کو عروج میں بھی بدل سکتے ہیں اور اپنی ہر جائز حاجت کو اللہ کے اس پاک کلام کی برکت سے حاصل بھی کر سکتے ہیں۔ ناظرین، اوپر بیان کردہ سورہ کوثر کے فضائل بڑے مختصر مگر جامع ہیں، اور ان فضائل کو حاصل کرنے کے لیے وظیفہ کی ترتیب بھی سلسلہ کی طرف سے مختصر بیان کی گئی ہے۔ ناظرین، اگر آپ اپنی زندگی کے تمام معاملات میں سورہ کوثر کا فیض حاصل کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے آپ کو سورہ کوثر کا وظیفہ اکبر کرنا ہوگا۔ ناظرین، وظیفہ اکبر ایک قرآنی لفظ کی روحانی طاقت حاصل کرنے کا عمل ہے۔ اگر کوئی فرد اس مخصوص وقت میں اس عبارت کی روحانی طاقت حاصل کرنے میں کامیاب ہو جاتا ہے تو وہ فرد وقت کا سخی، وقت کا غنی، صاحب مال، صاحب جلال، صاحب حجات اور صاحب نصیب اللہ کی رحمت سے بن جاتا ہے۔ اسی نسبت کو مد نظر رکھتے ہوئے ویڈیو کے آخری حصے میں ہم آپ کو سورہ کوثر کے وظیفہ اکبر کی ترتیب و تفصیل بتاتے ہیں، جس پر عمل کرتے ہوئے آپ اپنی زندگی کے بیشتر مسائل سے اللہ کی رحمت سے چھٹکارا حاصل کر پائیں گے۔ ناظرین، سورہ کوثر کا وظیفہ اکبر کرنے کے لیے آپ نے نفل اور صدقہ کی ادائیگی کے بعد 1,24,000 مرتبہ سورہ کوثر کی تلاوت مکمل توجہ، یکسوئی اور اسم اللہ کو تصور رکھتے ہوئے ہی کرنی ہے۔ یہ تعداد ناظرین آپ نے 4 قمری ہفتوں میں پوری کرنی ہے۔ دوران وظیفہ ناظرین آپ نے کوشش رکھنی ہے کہ 5 سگریٹ، نسوار اور الکوہل والے تمام مشروبات سے پرہیز رکھا جا سکے، اور سورہ کوثر کے وظیفہ کے دوران آپ نے جھوٹ، چوری، چغلی اور غیبت سے مکمل طور پر اجتناب کرنا ہے۔ ناظرین، سلسلہ کے بزرگ فرماتے ہیں یہ فعل اور لوازمات انسانی دماغ کو دوران وظیفہ منتشر رکھتے ہیں۔ اگر آپ دی گئی ترتیب پر عمل کرتے ہوئے سورہ کوثر کا وظیفہ اکبر مکمل کر لیں تو انشاءاللہ آپ تمام زندگی ہر قسم کے قرض، مرض، غربت و افلاس، رزق کی تنگی، رزق کی بندش و رکاوٹ، جادو، سحر و اسیب، آفات و بلیات، ناگہانی آفات، دشمن کے خوف، اولاد کی بندش، 18 اور ہر قسم کی دنیاوی اور روحانی بیماری سے نجات پائیں گے۔ ناظرین، صاحب علم افراد فرماتے ہیں کہ کسی بھی روحانی عمل کی بنیاد آپ کی توجہ، یکسوئی اور یقین کامل پر ہے، اور فیض بھی اسی نسبت سے جاری ہوتا ہے کہ اگر آپ وظیفہ کو مکمل یکسوئی اور یقین کامل سے مکمل کریں۔
اس لیے سورہ کوثر سے فیض حاصل کرنے کے لیے مکمل توجہ کا ہونا بے حد ضروری امر ہے۔ الغرض ناظرین، اس ویڈیو میں ہم نے آپ کو سورہ کوثر کے وظائف کے ریلیٹڈ تمام روحانی عمل تفصیل سے بتا دیے ہیں۔ اگر آپ کو وظیفہ اکبر کی مزید معلومات درکار ہو تو آپ راشد بھائی کے نمبر 0308851999 پر رابطہ کر سکتے ہیں یا قرۃ العین بہن کے نمبر پر واٹس ایپ بھی کر سکتے ہیں۔ ناظرین، سورہ کوثر کے وظیفہ کے ریلیٹڈ یہ مختصر مگر جامع ویڈیو ہے۔ مزید آنے والے روحانی پروگراموں میں ہم آپ کو سورہ کوثر کے وظیفہ کے بارے میں مزید معلومات فراہم کریں گے۔ ناظرین، سلسلہ خیر البشریہ کے تمام روحانی اور علمی پروگرام حصول علم اور حصول حاجت کے لیے صدقہ جاریہ ہیں۔ علم کی اس روشنی سے فیض حاصل کرنے کے لیے ہمارے اس چینل آن لائن استخارہ آن فون کو سبسکرائب کر کے گھنٹی کے آئیکن کو پریس کر دیں اور آل کے آپشن کو بھی لازمی دبا دیں تاکہ کوئی بھی روحانی اور علمی پروگرام آپ سے مس نہ ہو سکے۔ نقش وظائف اور مزید روحانی مشوروں کے لیے آپ راشد بھائی کے نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں یا ویڈیو میں موجود لنک کو وزٹ کر سکتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور دعا ہے کہ تمام مسلمانوں کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھیں اور تمام مسلمانوں کی تمام نیک اور جائز حاجات کو صدقہ محمد و آل محمد کی نسبت سے جلد پورا فرمائیں۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔